بہت خوبصورت اشعار آپ کو سنائے حضرت ساجد اقبال صاحب نے. مطلع پڑھتا ہوں, ملاحظہ کریں. کہ روزے مصطفیٰ پر جھکاؤں گا میں, روزے مصطفیٰ پر جھکاؤں گا میں, روزے مصطفیٰ پر جھکاؤں گا میں. یہ جبھی میں عقیدت کبھی نہ کبھی روزے مصطفیٰ پر جھکاؤں گا میں, روزے مصطفیٰ پر جھکاؤں گا میں. یہ جبھی جس جگہ ہے فرشتوں کا میلہ لگا, لے کے جائے گی قسمت کبھی نہ کبھی. جس جگہ ہے فرشتوں کا میلہ لگا. اب ایک اچھا شعر تمام علماء کرام کی دست بوسی کرو, اچھا شعر پڑھنے کے لیے مناظرہ کرے. کہ بارگاہ خدا بھر مصطفیٰ کے جیے, ہوگی ان کی زیارت کبھی نہ کبھی رات بھر. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, رحمۃ للعالمین کانفرنس, مصطفیٰ کیجیے. اور کوئی اہل حکومت کو کر دے خبر. آپ ثابت کر دیں کہ ہم لوگ ہندوستان میں رہتے ہیں, خواجہ کے ہندوستان میں. کوئی اہل